السلام علیکم ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو آج ہم آپ کو لے جائیں گے محلہ پختون آباد کے راستے سے پلازے کے سائٹ اور پھر پولیس اسٹیشن کے سائٹ، پورہ بحرین سے گھما کے نیچے مین روڈ پر لے کر آئیں گے اور پھر مین بازار بھی آپ کو دکھائیں گے بحرین۔ تو ہمارے ساتھ رہے، مسٹر بحرین لوگ کے ساتھ رہے، دوسرے چلتے ہیں۔
سیلفی برج، یہاں پر ٹک ٹاک بن رہا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، تو آپ بھی آ جائیے ٹک ٹاک بنانے کے لیے، یہاں پہنچ سکتے ہیں، آپ بھی آ جائیں، ٹک ٹاک بن رہا ہے سیلفی برج۔ اور یہ دریا سوات، یہ دو ٹک ٹاک اسٹار، یہاں پر سلومو بن رہا تھا۔ تو ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھ لیا آج پورے بحرین کا وزٹ میں نے آپ کو کرایا، محلہ پختون آباد سے لے کر پورے بحرین بازار اور پلازہ کے سائٹ اور پھر مین روڈ متاثرہ بازار سب کچھ آپ کو دکھایا۔ یقیناً آپ لوگوں کو مزہ آیا ہوگا۔ تو اپنی بھائی عادت کو اجازت دیں، ان شاء اللہ دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔